اور ہمارے رہنما ہمارے آن بان شان جناب زیاد احمد کیچل صاحب السلام علیکم یار بھائی وطن یہ لال میرے باقی نوجوان ساتھی میرے بزرگ میں بولا میرے پورے بچوں کی سوار کے بولے یہ سن لے نیشنل کانفرنس آپ لوگوں کے پیچھے نیشنل کانفرنس ایک پارٹی نہیں ایک انقلاب ہے ایک تحریک ہے ان غریب ان مظلوم ان لوگوں کی ان یتیم لوگوں کی کہ جن کے پیچھے سمندر جب چلتا ہے تو خاموش ہوتا ہے اور جب والے چلتے ہیں تو بہت شور ہوتا ہے اور آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ سمندر میں اس وقت ہیں آپ کے پیچھے ایک بڑا پہاڑ کھڑا ہے ایک ایسا پہاڑ جو مخلص ہے تو میں شکر گزار ہوں اپنی پارٹی کا اپنے رہنما کا اپنے ووٹرس کا چاہے وہ پلماڑ کے ہوں پتن ہلا کے ہوں دور کے ہوں سب لوگوں کا شکر گزار ہوں انہوں نے مجھ پر اعتماد کیا اور میرے اعتماد ہم کی سلا ٹوٹ نہیں گئی جو اعتماد انہوں نے ہمارے اوپر کیا ہے اور وہ اعتماد انشاءاللہ ہم بھی کوشش کریں گے کہ وہ اعتماد ٹوٹنے لگے اور یہ وعدہ کرتے ہیں کہ جو بھی ہمارا مینیفیسٹو تھا اس پر ہم پورا اترے میں ایک بار شکر گزار ہوں پھر بھی تمام لوگوں کا تمام سپورٹرز کا جنہوں نے مجھے سپورٹ کی اپنی پارٹی کا اپنے لوگوں کا کس دل سے ان کا شکر ہوں کہاں سے وہ دل لانا اور کیا تعریف کروں اس پارٹی کی اگر لکھنے بیٹھے تو پستری ہے ہمارے پاس مجھے کل ایک خان صاحب ملے انہوں نے کہا بیٹا ہم نے آپ کو ووٹ نہیں دیا ہم نے ووٹ دیا پارٹی کو اس پارٹی کو جس نے ہمارا گھر کہیں نہیں تھا وہ شیر کشمیر جناب شیخ عبداللہ نے ہمیں بسایا یہاں پر ہمیں زمین دی ہم کبھی اس پارٹی کو نہیں چھوڑیں گے لوگ چاہے کچھ بھی کہیں کوئی کچھ بھی کہے لیکن نیشنل کانفرنس ہی رہے گی اس بات سے میں بڑا خوش ہوا کہ میں میرے پیچھے جو لوگ ہیں یا جن لوگوں نے مجھے تیار کیا ہے وہ کوئی عام لوگ نہیں ہیں ان کے ساتھ دعائیں ہیں پورے عوام کی دعائیں ہیں غریب کی دعا ہے مظلوم کی دعا ہے تو یہ پارٹی کبھی نہیں ٹوٹے گی اور میں ان لوگوں سے بھی کہنا چاہتا ہوں جو یہاں سے روٹ کر چلے گئے وہ واپس آ جائیں دوبارہ اور کہیں ایسا گھر نہیں ملے گا جو غلطی ہو گئی ہے